وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا ہے کہ ایس آئی ایف سی میں صوبے کی نمائندگی کرنے آئے تھے، صوبے کے شیئر پر سمجھوتا نہیں کریں گے، وفاق خیبر پختونخوا کے فنڈز فوری جاری کرے، صوبے کے عوام کے ریلیف کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے وزیر اعظم کی زیر صدارت ایس آئی ایف سی کی اپیکس کمیٹی کے 10ویں اجلاس میں شرکت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ وسائل کو بروئے کار لا کر فائدہ حاصل کیا جائے، ایس آئی ایف سی کے ذریعے سرمایہ کاری کا خیر مقدم کریں گے، کان کنی میں اصلاحات کر کے ریوینیو بڑھا سکتے ہیں۔ بجلی سے متعلق جو ڈیڈ لائن دی گئی تھی اس پر بات ہوئی ہے، کے پی کے بجلی سے متعلق میٹنگ ہوگی۔ علی امین گنڈاپور کا کہنا تھا کہ ہم نے کہا کہ ضم اضلاع میں ٹیکس اسی بجٹ میں عائد نہ کیا جائے۔ ایس آئی ایف سی اجلاس میں فاٹا اور پاٹا پر ٹیکس لگانے کی مخالفت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ ہمارے واجبات ادا نہیں کیے جاتے تو یہ زیادتی ہے، وفاق سے مطالبہ ہے کہ ہمارے صوبے کے فنڈز فوری ادا کریں، اپنا کام بھی کریں اور ایس آئی ایف سی کے تحت بھی حاضر ہیں۔ خیبر پختونخوا کے عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہر حد تک جاؤں گا۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں فلاحی بجٹ دیا ہے، عوام کو ریلیف دیا ہے، صوبے کے بجٹ کا حجم 11,000 ارب روپے کی بنیاد پر رکھا ہے، وفاق کی جانب سے زیادہ فنڈز آتے ہیں تو عوام کو مزید ریلیف دیں گے، عوام نے اس لیے مینڈیٹ دیا کہ ان کے حقوق کی جنگ کو لڑیں۔